ترجمان.com کی جانب سے پیش خدمت ہے عالی جناب فرحت احساس صاحب کی یہ غزل۔ میں وہاں پہنچا تو ہر شے سرد سناٹے میں تھی، میں وہاں پہنچا تو ہر شے سرد سناٹے میں تھی، ایک ذرا سی پاؤں کی گرمی ابھی رستے میں تھی۔ دیدہ و دل کی فضاؤں میں سفیدی چھا گئی، کس قدر ٹھنڈی ہوا اس آخری لمحے میں تھی۔ ایک آنسو سا میری پلکوں میں الجھا تھا کہیں، ایک آنسو سا میری پلکوں میں الجھا تھا کہیں، شاید اس کی ہی ذرا سی روشنی چہرے میں تھی۔ بعد مدت کے ہوا آئی تو یہ ظاہر ہوا، بعد مدت کے ہوا آئی تو یہ ظاہر ہوا، ایسی وحشت نا خوشبو بھی میرے سینے میں تھی۔ زرد پھولوں نے میرے ہوٹوں کا حلقہ کر لیا، زرد پھولوں نے میرے ہوٹوں کا حلقہ کر لیا، ایک گلفشاں سی خاموشی اب میرے قصے میں تھی۔ میں وہاں پہنچا تو ہر شے سرد سناٹے میں تھی، ایک ذرا سی پاؤں کی گرمی ابھی رستے میں تھی۔